रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा मौजू लतीफ़ा कल्ब है, दिल। ये बहुत ही अहमियत का हामिल है। अहले तरीक़त इसको बहुत ज़्यादा वैल्यू देते हैं, बहुत ज़्यादा। बल्कि एक नफ्स और एक कल्ब, इन दोनों चीज़ों पर अहले तरीक़त बहुत मेहनत करते हैं, बहुत मशक्क़त करते हैं, बहुत ज़्यादा इन लताइफ़ की इस्लाह करते हैं, मुरम्मत करते हैं। इनको ठीक करने के लिए हमतन गोश हर वक़्त तैयार रहते हैं। तो आज का हमारा मौज़ू लतीफ़ा क़ल्ब है, यानी दिल का सबक है। और ये सिलसिला नक्शबंदिया आलिया शरीफ का पहला सबक है, पहला पड़ाव, पहली मंजिल, पहला सबक, पहला लतीफ़ा। दिल से अल्लाह अल्लाह करना, ये सबक है। दिल को मॉनिटर करना कि दिल धक धक नहीं कर रहा बल्कि अल्लाह अल्लाह कर रहा है, ये इसका सबक है। दिल को गैर अल्लाह की चाहतों और मोहब्बतों से पाक करना, ये पहला सबक है। ये लतीफ़ा क़ल्ब का जिक्र है। जितनी भी गफलतें हैं इसमें, वो जिक्र की कसरत से दूर की जाती हैं। जितनी भी कदूरतें हैं इसमें, जिक्र की कसरत करके, बहुत ज़्यादा मेहनत करके, रियाज़त करके उनको दूर किया जाता है। और इसी तरह जितनी भी गैर अल्लाह की मोहब्बतें या चाहतें हमने दिलों में पाली हुई हैं, भई मेरे पास बड़े से बड़ा घर हो, मेरे पास बड़ी से बड़ी गाड़ी हो, टॉप ऑफ द रेंज मोबाइल हो, ये सारी ख्वाहिशें, चाहतें नाजायज़, जिनके लिए हम हलकान हुए जाते हैं, ये सारी गैर अल्लाह की मोहब्बतें हैं। ये सारी गफलतों में ले जाने वाली चीज़ें हैं। पैसा, दौलत, पावर, कुर्सी, ओहदा, मनसब, ये सब गैर अल्लाह की मोहब्बतें हैं। ये सब इलाह बन जाते हैं लोगों के। इलाह, तौबा। हम नमाज का ख्याल नहीं करते, बस पैसे की दौड़, पैसा कमाने की मोहब्बत। हम नमाज का ख्याल नहीं करते, दुनिया में, सोसाइटी में, मुआशरे में इज्जत की मोहब्बत, इज्जत की लालच, हवा हिरस, पार्टी हो रही है जी, इवेंट चल रहा है जी, नमाज का वक़्त आया, गुज़र गया, हमने ख़्याल ही नहीं किया। तौबा। तो कोई भी मामला, कोई भी ऐसी चीज़ जो आपको नमाज से गाफ़िल कर दे, आपकी रब की बारगाह में, आपके रब की बारगाह में क़याम और रुकू और सजदे को भुला दे, वो गैर अल्लाह है, वो आपका इलाह है। तोड़ें उस बुत को, नेस्तो नाबूद करें उसको। कैसे होगा? ज़िक्र की बरकत से। जैसे-जैसे आप अल्लाह, अल्लाह, अल्लाह अपने दिल से पुकारेंगे, इंशाअल्लाह ताला ये आपकी रूह ताकतवर होनी शुरू हो जाएगी। और आपकी जो चाहतें, आपकी जो गैर अल्लाह की मोहब्बतें, ये जो कदूरतें हैं, ये जो गफलतें हैं, ये जो दिल की स्याहियाँ हैं, जो स्याहियों की वजह से जो चीज़ें बुरी हैं पर बुरी नहीं लग रही, इसका मतलब ये दिल जो है वो गफलतों से अटा हुआ है, वो जो स्याहियों से भरा हुआ है, इसलिए वो बुरी चीज़ बुरी भी नहीं लग रही हमें। झूठ बोलते हैं, झूठ हमें बुरा ही नहीं लगता। कोई और गलत हरकत करते हैं, हमें कोई, वो क्या कहते हैं, नागवार ही नहीं गुज़रता हमें। क्यों? क्योंकि रूह में वो ताकत ही नहीं है कि वो आगे से रेज़िस्ट करे, गिल्टी कॉन्शियस दे आपको कि ओ भई कमबख्त ये क्या किया? ये तो बड़ी बुरी बात है। हाउएवर, जो दिल है वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपकी बॉडी में। अगर मैं यूँ बात समझाऊँ कि दिल जो है वो आपकी पूरी बॉडी का बादशाह है, तो दिस इज़ ट्रू। हाथ, पाँव, नाक, मुँह, सारे ऑर्गन्स और सारे पार्ट जो हैं आपकी बॉडी के, वो रियाया हैं और दिल जो है वो बादशाह है, हुक्मरान है। कैसी अजीब बात है कि कोई हमें ये पूछे कि अच्छा भी आओ भी खाना खा लो,
ہم کہتے ہیں نہیں جناب میرا دل نہیں کر رہا کیسی عجیب بات ہے نا بھئی، کھانا تو منہ نے کھانا ہے، ذائقہ زبان نے بتانا ہے، جانا وہ اسٹمک میں ہے، معدے میں ہے، تو میرا دل نہیں کر رہا، یہ کیوں جواب دیا ہم نے؟ بھئی دل نے تھوڑی کھانا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم وہ کھاتے ہیں جو ہمارا دل چاہتا ہے، ہم وہ پہنتے ہیں جو ہمارا دل چاہتا ہے، ہم وہاں جاتے ہیں جہاں ہمارا دل چاہتا ہے۔ اگر دل چاہ رہا ہو کہ میں جناب سینما چلا جاؤں تو کوئی مسجد میں لے جا سکتا ہے؟ نہیں۔ اور اگر میرا دل چاہ رہا ہو کہ ہاں بھی نماز کا وقت ہے، میں نے مسجد جانا ہے نماز کے لیے، جماعت کے ساتھ میں نے نماز پڑھنی، تو کوئی مجھے سینما لے جا سکتا؟ نہیں۔ سمپل از دیٹ۔ ہم وہی کرتے ہیں جو ہمارا دل چاہتا ہے۔ ہم موسٹلی اینڈ میجورٹی جو کام ہیں وہ دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر، دل کے تابع ہو کر ہم وہ کام کرتے ہیں۔ اور اگر دل اللہ کے ذکر میں مشغول ہو جائے، اگر دل اپنی غفلتیں، اپنی قدورتیں، اپنی سیاہیاں نکال دے، تو پھر دل کیا کرے گا؟ دل تو جھکے گا اللہ کی بارگاہ میں، دل تو جھکے گا قرآن کی تلاوت کی طرف، دل تو درود پاک پڑھنے کی طرف لے جائے گا۔ اس لیے نا جی، اس کو ٹھیک کریں۔ آپ کے اور میرے آقا و مولا حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان، جس کا مفہوم یہ ہے کہ آپ کی پوری باڈی میں، جسم میں ایک گوشت کا ٹکڑا ہے، لوتھڑا ہے، اگر وہ ٹھیک ہو جائے تو سارا جسم ہی ٹھیک ہے۔ لہٰذا اپنے دلوں کو ٹھیک کریں۔ دل جو ہے وہ اللہ کا تھرون ہے، مسکن ہے، یا کیا کہنا چاہیے، اللہ جہاں سما جاتا ہے دل وہ جگہ ہے، کیونکہ اللہ خود فرماتا ہے نا، میں کہیں نہیں سماتا لیکن مومنین کے قلب میں سما جاتا ہوں۔ تو اس کا مطلب اللہ کے انوارات اور تجلیات نہ تو دماغ پر اترتے ہیں، نہ آنکھوں پر، نہ زبان پر، نہ کانوں میں، کہاں اترتے ہیں؟ دل میں۔ تو اپنے دلوں کو صاف کریں۔ بھئی کیسے ہو سکتا ہے میرا دل غفلتوں میں ڈوبا ہو اور اللہ کے انوارات اور تجلیات اس میں اترے؟ نہیں، ایسے نہیں ہوتا، لاجیکلی ایسے نہیں ہوتا۔ میرا دل قدورتوں سے بھرا ہو، نفرتوں سے بھرا ہو، اور میں تصور یہ کروں کہ اس میں اللہ کے نور آ جائے، اللہ کے انوارات آ جائیں، نہیں، ایسے نہیں ہوتا۔ دلوں کو صاف کریں، بہت زیادہ پاکیزہ کریں، تیار کریں، کبھی قیام کر کے، کبھی رکوع کر کے، کبھی سجدے کر کے، کبھی استغفار کر کے، کبھی صدقات خیرات کر کے، اور کبھی کثرت ذکر کر کے، کبھی نوافل پڑھ کر، کبھی تہجد کی بیداری کر کے، کبھی قرآن کی تلاوت کر کے اپنے دلوں کو صاف کریں، خدا را صاف کریں، غیر اللہ کی محبتیں اس میں سے نکال دیں، ناجائز خواہشات اس میں سے نکال دیں، بیوی بچوں کی محبت اور دنیا کی کسی چیز کی محبت، ہر وہ محبت جو اللہ اور اس کے رسول کی شریعت اور سنتوں کے آڑے آ جائے، وہ غیر اللہ ہے۔ میری بیوی بچوں کی محبت اگر مجھے صبح فجر میں بیدار نہیں ہونے دیتی تو اس کا مطلب وہ الہ بن گئے، وہ رکاوٹ ہے میرے اور میرے رب کے درمیان۔ بچوں کے لیے اچھا مستقبل بناتے، مجھے پیسہ کماتے، اتنا غافل ہو گیا، اتنی غفلت آ گئی کہ مجھے ہوش ہی نہیں ہے کہ میں نے نماز پڑھنی ہے، تو اس کا مطلب وہ بچے، وہ اولاد، وہ میرے لیے آزمائش بن گئے۔ اپنے دلوں کی قدورتوں کو صاف کریں۔ کیسے صاف ہوگی؟ اللہ کے ذکر سے۔ بہترین طریقہ اللہ کا ذکر ہے۔ میں نے بتایا نا جی، بہت ساری چیزیں ابھی میں نے کاؤنٹ کرائیں، نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں، صدقات دیں، خیرات کریں، رمضان میں روزے رکھیں، نفلی عبادات کریں، ہر چیز آپ کے دل کو روشن و منور کرے گی، لیکن سب سے زیادہ جس چیز کا اثر ہوتا ہے وہ ہے ذکر الہی، اللہ کا ذکر، اللہ اللہ اللہ، دل پر سٹرائک کرنا، اللہ اللہ اللہ، جارہ زبان کے ساتھ کہتے ہوئے، یا خفی، خفیہ طور پر، اندر ہی اندر،
दिल की तसव्वुरी जुबान से, कि दिल धक धक नहीं कर रहा, बल्कि अल्लाह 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 कर रहा है। अच्छा, ये जो खफी और कल्बी तरीका है, ये बहुत ही यूनिक तरीका है, बेहतरीन तरीका है। मैंने इसको बेहतरीन पाया इसलिए भी कि मेरे शेख ने मुझे ये तरीका सिखाया, मेरे लिए बहुत मुकद्दम है, और इसलिए भी कि लॉजिकली इसमें फायदा है। भाई 11 जिक्र आप जुबान से करेंगे, कितनी देर करेंगे? 10 मिनट, आधा घंटा, 2 घंटे, 4 घंटे, 6, थक जाएंगे, जुबान थक जाएगी ना जी। गाफिल हो जाएगी जब बातें करेंगे, खाना खाएंगे मसरूफ हो जाएगी, सोएंगे गाफिल हो जाएगी। तो कितनी देर करेंगे आप जुबान से 11 जिक्र? और खफी और कल्बी 24/7 जिक्र होता है, यानी 24 घंटे और 7 दिन ये जिक्र होता रहता है। कोई लम्हा गफलत में नहीं गुजरता, और किसी को खबर भी नहीं होती कि ये जिक्र कर रहा। ये तो मैं हाथ हिला रहा हूँ, सर हिला रहा हूँ, बातें कर रहा हूँ अल्लाह के जिक्र की, बुलंद आवाज में भी बाज़ औक़ात पुकार रहा हूँ अल्लाह अल्लाह, तो आपको पता है ना कि मैं जिक्र कर रहा हूँ। और जब मैं बातें करता हूँ, आपको क्या खबर कि मेरे अंदर जिक्र चल रहा है कि नहीं चल रहा? ये तो सिर्फ मेरा रब जानता है और मैं जानता हूँ, किसी को खबर नहीं। फरिश्ते भी आजिज़ आ जाते हैं, अल्लाह वालों से मैंने सुना है, फरिश्ते भी आजिज़ आ जाते हैं। वो कहते हैं या अल्लाह पाक, इसने कितनी बार अल्लाह पुकारा? अल्लाह फरमाता है छोड़ दो, ये सवाब की और नेकियों की रेंज से बाहर निकल गया है। अब ये जिक्र जो है, ये इसके और मेरे दरमियान चल रहा है, सिर्फ मैं जानता हूं कि इसने मुझे पुकारा है। अब ये नेकियों से, सवाब से बाहर निकल गया, अरफा व आला हो गया है, मोतबर हो गया है। कैसे? ये भी बताता हूं। जब कोई बंदा अपनी जुबान से अल्लाह पुकारता है, तो अल्लाह के नाम मुबारक के 4 हरूफ हैं, हर हरूफ के बदले 10 नेकियां हैं, और एक बार अल्लाह पुकारने से, ज़ाहिरी तौर पर जुबान से अल्लाह पुकारने से 40 नेकियां आपके नामा आमाल में कातबीन लिख लेते हैं। जितनी बार आप कहेंगे अल्लाह अल्लाह अल्लाह, 40 नेकियां आपके नामा आमाल। और अगर यही जिक्र आप खफी और कल्बी तरीके से करें, अंदाजा करें कितनी नेकियां लिखी जाएंगी। वैसे पहले भी मैं महफिलों में ये चीज मेंशन कर चुका हूं, चले आज सबक की दोहराई करते हैं। अब मैंने खफी और कल्बी जिक्र करना शुरू कर दिया, अब कितनी नेकियां मुझे मिलेंगी? भाई दिल का काम है खून को एक तरफ से उठाना, आगे पंप कर देना, दूसरी तरफ फेंकना। वो इसी काम में मशगूल है, जब से आप पैदा हुए हैं, मैं पैदा हूं, वो यही काम कर रहा है, बल्कि हमारे पैदा होने से भी पहले का कर रहा है। ठीक है जी, ना ये सोता है, ना ये थकता है, ना इसके लिए कोई रात है, ना इसके लिए कोई दिन है, बस ये अपने काम में मसरूफ है, लगा हुआ है, चूकता ही नहीं है, गफलत करते ही नहीं है, चलता ही जा रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, और चलता ही रहेगा। कब तक? मरने तक। और जिन्होंने अपने दिल को जिक्र में मशगूल कर दिया, उनका मरने के बाद भी बंद नहीं होता, उनका कल्ब सलीम में मुंतकिल हो जाता है। खैर वो एक डिफरेंट चैप्टर है, उस पर फिर किसी दिन रोशनी डालेंगे। तो जब आप खफी और कल्बी तौर पर अल्लाह पुकारते हैं, तो जरा काउंट करें कितनी बार पुकारा आपने। साइंस कहती है कि हर इंसान का दिल 1 मिनट में कमोपेश 72 टाइम धड़कता है। सो इसका मतलब हर धड़कन में अल्लाह का नाम शामिल हो गया। हर बार उसने अल्लाह का नाम पुकारा, एक तरफ से खून उठाया, दूसरी तरफ पंप कर दिया, उसमें अल्लाह का नाम भी शामिल हो गया। अल्लाह, आगे फेंक, अल्लाह, आगे फेंक, अल्लाह, आगे फेंक, खून उठाता जा रहा है, अल्लाह अल्लाह करता जा रहा है, आगे फेंकता जा रहा है। वो खून जिन जिन रगों में, शरियानों में, वेसल्स में, जिन रोंगटों में, जिन ब्लड वेसल्स में, जहां जहां भी वो खून जाएगा, अल्लाह के नामे मुबारक की पुकार करता हुआ जाएगा।
سب سے پہلی بات آپ سے یہ پوچھتا ہوں، کیا اس باڈی میں جس میں اللہ کے نام کی پکار کے ساتھ گونج رہا ہو خون، کیا اس میں کوئی بیماری رہے گی؟ نہیں، انشاءاللہ تعالیٰ نہیں رہے گی۔ اللہ کا نام مبارک بڑا عظمتوں والا ہے۔ فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ، اللہ کا نام بڑا عظمتوں والا۔ اب جہاں جہاں بھی اللہ کا نام کی پکار جا رہی ہے، رونگٹوں سے لوں لوں سے آواز آ رہی ہے، اللہ اللہ اللہ۔ سائنس نے یہ بات سمجھنی سمجھانی آسان کر دی۔ اولیاء اکرام تو شروع سے ہی یہ بات لوگوں کو بتاتے تھے، لیکن یقین شاید کچھ لوگوں کو نہیں آتا تھا۔ آج کی سائنس نے سمجھنا آسان کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ 3.5 کروڑ بلڈ سیلز ہیں جو آپس میں جڑے ہوئے ہیں، اور کم و بیش 3.5 کروڑ بلڈ سیلز پورے کٹھے کریں تو یہ جلد بنتی ہے انسان کی۔ سو اس کا مطلب یہ ہوا کہ کم و بیش 3.5 کروڑ بلڈ سیلز ہماری باڈی میں بنتے اور ڈسٹروائے ہوتے رہتے ہیں، کیونکہ یہ سکن سیم نہیں رہتی۔ یہ اوپر سے ڈرائی سکن، ڈیڈ سکن اتر جاتی ہے، نیچے سے اور پھوٹ آتی ہے، اوپر سے اتر جاتی ہے، نیچے سے اور آ جاتی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ 72 ٹائم ہمارا دل دھڑکا 1 منٹ میں، اور ہر بار اس نے اللہ کا نام پکارا۔ 40 ملٹیپلائی بائی 72 اور 72 ملٹیپلائی بائی 3.5 کروڑ۔ ذرا کیلکولیشن کریں کہ 1 منٹ کی کمائی کتنی ہے اور 1 گھنٹے کی، 1 دن کی، انفینٹی۔ کوانٹٹی ختم ہو جائے گی، الفاظ ختم ہو جائیں گے، فگر ختم ہو جائیں گے، فرشتے عاجز آ جاتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے قرآن میں، اللہ فرماتا ہے فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا۔ فرشتوں باز آ جاؤ، ٹھہر جاؤ، رہنے دو۔ اب یہ نیکیوں اور ثواب سے بالا تر ہو گیا ہے، اب اس کی میری دوستی ہو گئی ہے، اب یہ میرا ذکر کرتا ہے، میں اس کا ذکر کرتا ہوں، اور یہ میرا ذکر اکیلے میں کرے تو میں اسے اکیلے میں یاد کرتا ہوں، اور یہ میرا ذکر مجمع میں بیٹھ کر کرے تو میں اس سے بہتر مجمع عرش معلیٰ پر اپنی شان کے لائق سجاتا ہوں۔ کبھی انبیاء کی ارواح کو اکٹھا کر کے، کبھی سردار ملائکہ کو، فرشتوں کو اکٹھا کر کے، ان میں اپنے بندوں کا ذکر کرتا ہوں کہ دیکھو بیٹھے میرا ذکر کر رہے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، یعنی یہ اللہ کا جو ذکر ہے بندے کو کتنا معتبر کر دیتا ہے، کتنا مستجاب الدعوات کر دیتا ہے، کتنا رب کے قرب میں لے کے اتر جاتا ہے کہ اللہ فرماتا ہے تو میرا ذکر کر، میں تیرا ذکر کرتا ہوں۔ بھئی ہم اللہ کا ذکر کریں، بات سمجھ آتی ہے، ہم مخلوق ہیں، وہ رب ہے، وہ اس شان کے لائق ہے کہ اس کا ذکر کیا جائے، پر اللہ ہمارا ذکر کرے، ہم تو اس لائق نہیں۔ اور ذرا سوچیں کہ اگر اللہ ہمارا ذکر اپنے فرشتوں میں اور اپنے انبیاؤں کی ارواح میں کرتا ہوگا تو وہ کس شان کے لائق کرتا ہوگا، کس لیول پر کرتا ہوگا۔ آپ کی اور میری عقل اس بات کو سمجھنے سے قاصر ہے۔ اچھا، اب صورت آیت مبارکہ کی طرف دوبارہ واپس آتے۔ فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ، فوراً ہی ساتھ شکرانے کا آ گیا۔ تم میرا ذکر کرو، میں تمہارا ذکر کروں گا، اور میرا شکر ادا کرتے رہنا، نہ شکروں میں شمار نہ ہونا، نہ شکر لوگوں میں نہ چلے جانا۔ کیوں بھئی شکر کا کیوں فوراً آ گیا؟ او بابا، ہم اللہ کا ذکر کریں تو اللہ کا کرم اترتا ہے، اور جب اللہ ہمارا ذکر کرے گا تو کرم کی کوئی انتہا ہی نہیں رہے گی۔ اتنا کرم اترے گا، اتنا کرم اترے گا، اتنا کرم اترے گا کہ اللہ فرماتا ہے پھر شکر کرنا، نہ شکروں میں نہ چلے جانا۔ تم پر اتنا کرم اترا ہے کہ اب شکر کرنا، کیوں؟ میں نے تمہارا ذکر کیا۔ اور اللہ اپنے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرماتا ہے
کہ میں اور میرے فرشتے حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھتے ہیں، درود پڑھتے ہیں۔ اے ایمان والو، تم بھی میرے محبوب پر درود و سلام بھیجا کرو، یعنی درود بھی پڑھا کرو اور سلام بھی بھیجا کرو۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ ذرا غور کیجئے، یہ وہ عمل ہے جو اللہ قرآن میں فرما رہا ہے۔ تو خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں، خفی اور قلبی، اور یہ 24 گھنٹے کا ذکر ہے، کیونکہ دل کو آپ نے مانیٹر کرنا ہے، ایک بار محنت کرنی ہے، مشقت کر کے خوب اس کو ذکر کی طرف لے آنا۔ جب وہ ذکر کے ردم میں آ جاتا ہے، جب وہ قلب جاری ہو جاتا ہے، پھر بند نہیں ہوتا بابا، پھر وہ رکتا نہیں ہے، پھر ذکر کسی لمحے سٹاپ نہیں ہوتا۔ آپ سو بھی جائیں، آپ کا جو دل ہے وہ اللہ کے ذکر میں مشغول رہتا ہے۔ یہی اس کی تسبیح ہے۔ ہم نے اسے 2 روٹیوں کی لالچ میں، دنیا کی ہوا ہرس میں الجھا کے رکھ دیا۔ ہم نے اسے اللہ کی راہ سے ہٹا کے غیر اللہ کی محبتوں میں ڈال دیا۔ ہم نے اسے پیسے کی چاہت دے دی، دنیا کی چاہت دے دی، حالانکہ یہ دل تو اللہ کا مسکن ہے۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں اللہ کا نور، اللہ کی تجلیات سما جاتی۔ اللہ فرماتا ہے میں کہیں نہیں سماتا۔ اللہ لا شریک ہے، لا متناہی ہے، بہت بڑا ہے، بہت ہی بڑا ہے۔ اس کے انوارات اور اس کی تجلیات جب کسی بندہ مومن پر اترتی ہیں تو اس کے لطیفہ قلب پر اترتی ہیں۔ حدیث مبارکہ جس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ کسی کا چہرہ نہیں دیکھتا، کسی کا دماغ نہیں دیکھتا کہ کیا سوچتا ہے۔ اللہ جب بھی محبت سے توجہ فرماتا ہے، بندہ مومن کے قلب پر دیکھتا ہے، دل پر دیکھتا ہے کہ اس کے دل کے اندر محبت و اخلاص کتنا ہے، محبت و اخلاص کتنا ہے، یہ مجھ سے کتنی محبت کرتا ہے اور میری مخلوق سے کتنی محبت کرتا ہے۔ یاد رکھیے گا، دین اسلام اس کے 2 پہلو ہیں، 2 چیپٹر، 2 کمپوننٹ ہیں، ایک حقوق اللہ اور ایک حقوق العباد۔ اللہ فرماتا ہے حقوق اللہ میرے ہیں، کوئی کمی کوتاہی ہوئی میں قدرت رکھتا ہوں، معاف کر دوں، میں معاف کر سکتا ہوں، میں معاف کر دیتا ہوں، میں غفور الرحیم۔ پر جب آپ حقوق العباد میں ڈنڈی ماریں گے تو پھر جس کے ساتھ زیادتی کی، جس کے ساتھ ظلم کیا، جس کا حق مارا، وہ معاف کرے تو معافی ہے، کیونکہ تم میرے نہیں اس کے مجرم ہو۔ بہت ساری منزلیں، روحانی منزلوں کی اب بات کرنے لگا، بہت ساری منزلیں عبادتوں سے نہیں، حقوق اللہ سے نہیں، بلکہ حقوق العباد سے طے ہو جاتی ہیں۔ بہت سارے منصب اور مقام حقوق العباد فلفل کرنے سے حاصل ہو جاتے ہیں۔ بہت ساری غلطیاں، خطائیں، کوتاہیاں، غفلتیں، گناہ صغیرہ اور کبیرہ حقوق العباد سے معاف ہو جاتے ہیں۔ لہذا بہت زیادہ اہتمام کیا کریں۔ اللہ پاک آپ کو، مجھے، ہم سب کو ذکر الہی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو لطیفہ قلب ہے اس کو اللہ کے ذکر میں مشغول رکھا کریں۔ ہر لمحہ نہیں بھی میں کام لگ گیا، میں بھول گیا، کوئی بات نہیں، جب یاد آئے پھر اللہ اللہ۔ کسی کو کیا پتا آپ دل میں کیا پڑھ رہے ہیں؟ دل کی تصوری زبان سے اللہ اللہ اللہ۔ اگر فارغ ہیں، اکیلے ہیں اور بیٹھ کر اس طرح سر ہلا ہلا کے آپ ذکر کر رہے ہیں تو اچھی بات ہے۔ یہ سر کا ہلانا کانسنٹریشن قائم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ جب آپ کسی محفل میں ہوں، کسی اسکول میں، کالج میں، یونیورسٹی میں ہوں، کسی آفس میں اپنے کولیگ کے ساتھ، اپنے ورک شاپ میں، اپنی شاپ میں، اپنے کہیں بھی ویئر ہاؤس میں ہیں، تو پھر سر ہلا کے کرنے کی ضرورت نہیں، بس اندر ہی اندر اللہ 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 کرتے رہیں۔ کسی کو خبر ہی نہیں کہ آپ اللہ اللہ کریں سوائے اللہ۔ تو ہر دم، ہر لمحہ اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں فرماتا ہے وَاذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا۔
हर वक्त अपने रब का नाम पुकारो। कैसे पुकारेंगे हर वक्त? मैंने अभी बताया, जुबान तो थक जाती है, गाफिल हो जाती, मसरूफ हो जाती, कैसे पुकारेंगे? कान दो हैं, नाक के नथने दो हैं, आंखें दो हैं, जुबान तो एक है। चलो भी दो होती है, एक को जिक्र में लगा देते, एक को बोलने में लगा देते, खाने में लगा देते। अब ऐसा भी कोई नहीं। दिल की तसव्वुरी जुबान, यस, दिल की तसव्वुरी जुबान। दिल को मॉनिटर करें, धक धक नहीं कर रहा, अल्लाह अल्लाह कर रहा है, करेगा, करता है वो, ये सबक है उसका, उसे करना होगा। मॉनिटर करें, मेहनत करें, कोशिश करें, फिर ये कल्ब जारी होता है। अगर किसी की जुबान अल्लाह के जिक्र में तर हो जाए, लतीफ़ा लिसान चल जाए, तो यही नहीं मान, चाहे जाए कि किसी का कल्ब जारी हो गया हो। और जिनके कल्ब जारी हो जाते हैं वो आम लोग नहीं होते। अभी बात सिर्फ कल्ब तक बताई है, इसके आगे मुकाम रूह भी है। और अगर किसी की रूह का सबक जारी हो जाए तो ईमानदारी से बताइएगा वो किस मकाम पर होगा। भाई, जिस्म को मौत है, ये तो आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। रूह को तो मौत नहीं है। इसका मतलब अगर रूह का सबक जारी हो गया तो फिर तो ये इन्फिनिटी टाइम के लिए, कोई लिमिट नहीं है इसकी। 100 साल, 1000 साल, 500 साल, 5 लाख साल, हर वक्त ये अल्लाह के जिक्र में मशगूल है। और अल्लाह खुद कुरान में फरमा रहा है, हर वक्त मेरा नाम पुकारो। कैसे पुकारेंगे? ये जुबान तो हर वक्त नहीं पुकार सकती। इसी तरह हजूर सुल्तान बाहू सरकार रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं, जो दम गाफिल सो दम काफिर। यानी जो लम्हा गफलत में गुजरा वो कुफर में गुजरा। वो सही फरमाते हैं फिर तो। भाई, अल्लाह का हुक्म है कि हर वक्त अपने रब का नाम पुकारो। तो अगर हम हर वक्त रब का नाम नहीं पुकार रहे तो इसका मतलब कुफर में पुकार गुजर रहे हैं वक्त। लिहाजा अपने दिलों को मॉनिटर करें कि दिल धक धक नहीं कर रहे, बल्कि अल्लाह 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 पुकार रहे हैं। भाई, मैं ज्यादा जिक्र करना पसंद करता हूँ, ओके फेयर एनफ, बैठे, जितना ज्यादा कर सकते हैं ज्यादा जिक्र किया करें। कुछ लोग सांस के साथ करते हैं, सांस के साथ, वो भी ठीक है। कुछ लोग लाइट बुझा के करते हैं, वो भी ठीक है। कुछ लोग खड़े होकर करते हैं, वो भी ठीक है। कुछ लोग बीड्स पर, वो जो दाने होते हैं, गीटियां होती हैं, वो आगे रख के करते हैं, वो भी ठीक है। कुछ लोग अल्लाह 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 करते हैं, फेयर एनफ, वो भी ठीक है। कुछ लोग ला इलाहा इल्लल्लाहु ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद। कुछ लोग कलमा तैयबा का विर्द करते हैं, वो भी ठीक है। सारे अज़कार उसी के लिए, सारी तारीफें उसी के लिए, सब बुलंदियां उसी के लिए, सब पाकीज़गियां उसके लिए, सब इबादतें उसके लिए, सब दुआएं, इल्तिजाएं, मन्नतें, मुरादें उसी की बारगाह से हैं। अल्लाह पाक आपके मेरे जिक्र अज़कार को कबूल फरमाए। खफी और कल्बी जिक्र किया करें। सब साथी मेरे पीछे कहें जी, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। ये इज़्ज़न हो गया जी, मेरी तरफ से इजाजत हो गई आपको। खूब जिक्र किया करें, बल्कि जो भी आगे आपके फैमिली मेंबर्स हैं, हस्बैंड हैं, वाइफ हैं, बच्चे हैं, माँ है, बाप है, बहन भाई हैं, कोई भी आपकी फैमिली में हो, सबको ये जिक्र बताएं और उन्हें कहें जी ये जिक्र किया करें। इसमें आपका फायदा है, इसमें प्रोटेक्शन है, ईवल चीजों से बचत होती है, बुराइयों से बंदा बचता है, बेहयाइयों से बंदा बचता है, ब्लेसिंग में आ जाता है, काम जो करता है उसमें खैर बरकत आती है, जुबान में, आंखों में तासीर आती है, अल्लाह का नूर उसके चेहरे पर आयां हो जाता है और वो बंदा मुस्तजाबुद्दावात हो जाता है, बुलंद दर्जा हो जाता है, मोतबर हो जाता है। इसलिए बहुत सारा अल्लाह का जिक्र किया करें। बहुत सारी और भी तफसीर है इसमें, वक़्त की किल्लत के बाइस आज के इस मौजू को यहीं पे हम ख़त्म करते हैं। व आखिरु दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। थोड़ा सा जिक्र करते हैं जी, फिर दुआए खैर होगी। अल्लाहु जल्ला जलाल, अल्लाहु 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 अल्लाहु
اللہ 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 جل جلالہ لا الہ الا اللہ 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 محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استغفر اللہ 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ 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 اللہم آمین اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلی یا رب العالمین مالک القدوس تیرے نام مبارک کا ذکر کیا حق ادا نہیں کر سکے کوشش کی ہے قبول و مقبول فرما آج جو تعلیمات خصوصاً ذکر کے حوالے سے ہوئیں اذن دیا گیا طریقہ بتایا گیا اللہ تو سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرماتے ہوئے سب کو ہمت طاقت توفیق وسائل اسباب اور ریسورس عطا فرما کہ ہم سب خفی اور قلبی طور پر تیرے ذکر میں مشغول ہو جائیں ہمارے دل دھڑکیں تو تیرے نام کے ساتھ اللہم بکا اصبحنا وبکا امسینا وبکا نحیا وبکا نموت وعلیک النشور اللہم صبح ہو تو تیرے نام کے ساتھ شام ہو تو تیرے نام کے ساتھ ہم جئیں تو تیرے نام کے ساتھ مریں تو تیرے نام کے ساتھ اللہ ہمیں اپنے نام مبارک کی برکتیں حلاوتیں عطا فرما اپنے نام مبارک کی عظمتوں میں سے ہمیں حصہ عطا فرما اپنے نام مبارک کی پروٹیکشن عطا فرما اللہ ہمیں دین اسلام پر استقامت عطا فرما کلمے اور ایمان پر ہمارا خاتمہ کرنا قیام و رکوع اور سجدوں کی حلاوت عطا فرما ہمارے دلوں کو اپنے نام کا دلار عطا فرما دلوں کو اپنے نام کی گرمائش عطا فرما دلوں کو اپنے نام کا نور عطا فرما اپنی تجلیات اور انوارات کا مسکن بنا دے ہمارے دل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے اللہ ہمارے سینوں کو اپنے نور سے روشن کر دے ہمارے قلوب و اذہان کو پاکیزہ و منزہ کر دے یا رب العالمین قرآن کو صحیح طریقے سے پڑھنے سمجھنے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اللہ ہمیں نماز قائم کرنے کی توفیق عطا فرما ہر خیر اور بھلائی کے کام کی توفیق عطا فرما جو بھی خیر اور بھلائی کی دعائیں آج تک مانگی ساری قبول فرما جو بھی حاضرین محفل ہیں ان کی نیک حاجات نیک تمنائیں نیک ضرورتیں اپنے خزانہ غیب سے پوری فرما جو بیمار ہیں انہیں شفائیں عطا فرما خصوصاً ایک بچے کے لیے کہا گیا وہ بیمار ہے کینسر کا مریض ہے ہسپتال میں انڈر ٹریٹمنٹ ہے یا رب العالمین اس بچے کو زندگی تندرستی شفا اور سلامتی عطا فرما ان کے پیرنٹس کو بھی اللہ صبر عطا فرما یا رب العالمین جو بھی کوئی بھی بیمار ہے جہاں کہیں بھی کوئی بیمار ہے گھروں میں ہسپتالوں میں یورپ میں امریکہ کینیڈا میں ایشیا میں انڈیا پاکستان بنگلہ دیش کہیں بھی کوئی بیمار ہے یا رب العالمین سب کو شفا عطا فرما اپنی بارگاہ سے شفا عطا فرما تو صاحب اختیار ہے صاحب قدرت ہے جس نے پہلی بار اس جسم کو بنایا سب کچھ صحیح رکھا اللہ تو قدرت رکھتا ہے اندر ہی اندر سے سارا کیمسٹری چینج ہو جائے کسی کو خبر بھی نہ ہو اللہ شفا عطا فرما شفاء کلی صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما ہم سب کو درازی عمر اچھی صحت کے ساتھ عطا فرما جو پریشان حال ہیں جبیش بولے تھے میں بولے بغیر نہیں جو تنگ دستیاں ہیں اللہ اپنے کرم سے دور فرما دے جو مقروض ہیں قرضوں سے خلاصی عطا فرما دے الہی انت مقصودنا وردا کا مطلوبنا آتینا محبت ذاتک و معرفت صفاتک آمین صلی اللہ تعالی علیہ حبیبہ محمد وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین شکر الحمدللہ رب العالمین
آپ سب کو آج کی محفل بہت مبارک ہو جی. دوران محفل تھوڑی سی ڈسٹربنس آ رہی تھی، شاید کسی ہماری بہن بیٹی نے اپنا مائک بھی آن کیا ہوا ہے اور اس کو میوٹ نہیں کیا. ویسے تو انتظامیہ کر دیتی ہوتی ہے، لیکن آئی ڈونٹ نو فار سم ریزن ان کا آن رہ گیا. چلے، بچے بھی بعض اوقات چھیڑ دیتے ہیں، تو کوشش کیا کریں، آپ سب کوشش کیا کریں کہ دوران محفل جو ہے آپ کا جو مائک ہے وہ میوٹ رہے، اور آپ کی ویڈیو بھی بے شک بند رہے. ضروری نہیں کہ آپ ویڈیو پر جوائن کریں. تو اللہ پاک ہم سب کو مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. نیکسٹ ویک تک کے لیے اجازت چاہوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.